इंडिया में मछली खाने का हुक्म क्या है? इस्लाम ने बच्चा गिरवाने की सज़ा क्या बयान की है? अगर किसी शख्स का इंतकाल हो जाए और उसका कोई कर्ज हो तो क्या वारिसिन के लिए ज़रूरी है कि उसके कर्जे को अदा करें? आइए इन सवालात के जवाब जानते हैं इस वीडियो। सबील कमेंट वो प्रोग्राम है जिसमें आप अपना सवाल हमें कमेंट बॉक्स में भेजते हैं और उनमें से सेलेक्टेड सवालों का जवाब पूरी दुनिया में 100 से ज्यादा उलमा के जरिए दिया जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं कि आप बखैर आफियत होंगे। आइए चलते हैं अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं मौलाए मुत्तक़ियान हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक नूरानी हदीस के ज़रिए से। मौलाए कायनात हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, तवक्कुज़ ज़ुनूबा फमा मिन बलियतिन वला नक़्स रिज़्क़िन इल्ला बिज़ंबिन। गुनाहों से दूरी करो, इसलिए कि कोई भी बला नाजिल नहीं होती या रिज़्क़ और रोज़ी में कमी नहीं आती मगर गुनाह की वजह से। इसी नूरानी हदीस के साथ चलते हैं अपने पहले सवाल की तरफ। पहला सवाल हमारे किसी अजीज ने किया है कि बच्चा गिरवाने की सज़ा क्या है? अगर किसी ने ऐसा किया तो उसे क्या करना चाहिए, उसकी सज़ा क्या होगी? आइए जवाब सुनते हैं मौलाना की ज़बानी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अगर कोई शख्स नाजायज़ तौर से अबॉर्शन कराता है तो इसकी क्या सज़ा है? इसका जवाब ये है कि पहले तो ये बहुत बड़ा गुनाह है कि खुदा से पनाह मांगना चाहिए हमें कि इस तरह का कोई गुनाह अंजाम दे। दूसरी बात कि अगर कोई शख्स नाजायज़ तौर पर अबॉर्शन कराता है तो उसको दियत देना पड़ेगी, और दियत शरीयत में उस माल को कहते हैं जो किसी आज़ाद इंसान की जान या उसके किसी अज़्व को नुकसान पहुंचाने के बदले दिया जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि दियत कितनी देनी होगी और दियत कौन देगा? रहबर इनक़िलाब आयतुल्लाह ख़ामेनी हफ़ज़हुल्लाह और आयतुल्लाह सिस्तानी हफ़ज़हुल्लाह दोनों के ही फतवों के मुताबिक दियत उस शख्स पर वाजिब होती है जो मुबाशिर तौर पर यानी डायरेक्टली अबॉर्शन को अंजाम दे रहा है। मिसाल के तौर पर अगर डॉक्टर अबॉर्शन कर रहा है तो दियत डॉक्टर पर वाजिब होगी, और अगर नर्स कोई इंजेक्शन लगा रही है तो दियत नर्स पर वाजिब होगी, या अगर माँ खुद कोई दवा खा रही है तो दियत माँ पर वाजिब होगी। अब सवाल ये होता है कि दियत दी किसको जाएगी? तो इसका जवाब यह है कि अगर अबॉर्शन डॉक्टर या नर्स ने कराया है तो वो दियत को माँ या बाप को देंगे, और अगर बच्चा माँ ने गिरवाया है तो वो उसकी दियत बाप को देगी, और अगर बाप ने कोई ऐसा काम करवाया है कि जिसकी वजह से हमल साक़ित हो गया है तो बाप दियत को माँ को देगा। लेकिन जिन लोगों को दियत दी जा रही है वो अपनी रजामंदी से दियत को माफ़ कर सकते हैं, लेकिन दियत माफ़ तो हो जाएगी मगर उन पर किसी इंसान की जान लेने का या उससे मिलता जुलता गुनाह बाकी रहेगा। अब दियत कितनी होगी? तो इसका जवाब यह है कि क्योंकि इंसान की पैदाइश के अलग अलग मरहले हैं, इसलिए हर मरहले की दियत अलग होगी। मजमूई तौर पर 2 मरहले हैं, बच्चे में रूह आ जाने से पहले का मरहला और दूसरा बच्चे में रूह आ जाने के बाद का मरहला है। बच्चे में रूह आने से पहले की दियत इस तरह से है। पहला मरहला नुत्फा रहम में ठहरना। जब मर्द के सेवन औरत के एक्स से मिलते हैं तो दोनों से मिलकर नुत्फा बनता है जिसकी मुद्दत 40 दिन है। इस हालत में अबॉर्शन की दियत आयतुल्लाह ख़ामेनी दामत बरकातहू के नज़दीक 20 मिस्काल दीनार यानी 70 ग्राम सोना है, और आयतुल्लाह सिस्तानी हाफिज़हुल्लाह के नज़दीक 105 मिस्काल चांदी यानी 367 ग्राम चांदी है। दूसरा मरहला अलका यानी जमा हुआ खून। 40 दिन के बाद नुत्फा अलक़े की हालत में होता है। इस हालत में अबॉर्शन की दियत आयतुल्लाह ख़ामेनी दामत बरकातहू के नज़दीक 40 मिस्काल दीनार यानी 140 ग्राम सोना है, और आयतुल्लाह सिस्तानी हफ़ज़हुल्लाह के नज़दीक 210 मिस्काल चांदी यानी 735 ग्राम चांदी है। तीसरा मरहला मज़ग़ा का मरहला है यानी गोश्त के लोथड़े का मरहला है। इस मरहले में अगर किसी ने अबॉर्शन कराया तो इसकी दियत आयतुल्लाह ख़ामेनी दामत बरकातहू के नज़दीक 60 मिस्काल दीनार होती है यानी 210 ग्राम सोना, और आयतुल्लाह सिस्तानी हाफिज़हुल्लाह के नज़दीक 315 मिस्काल चांदी यानी 1 किलो 102 ग्राम है। चौथा मरहला हड्डियाँ बनने का मरहला है।
اس مرحلے میں اگر کوئی ابورشن کراتا ہے تو اس کی دیت آیت اللہ خامنئی دامت برکاتہ کے نزدیک 80 مثقال دینار ہے، یعنی 280 گرام سونا، اور آیت اللہ سیستانی حفظہ اللہ کے نزدیک 420 مثقال چاندی، یعنی 1 کلو 470 گرام ہے۔ پانچواں مرحلہ ہڈیوں پر گوشت آنے کا ہے، اور اس حالت میں ابورشن کی دیت آیت اللہ خامنئی دامت برکاتہ کے نزدیک 100 مثقال دینار یعنی 350 گرام سونا ہے، اور آیت اللہ سیستانی حافظہ اللہ کے نزدیک 525 مثقال چاندی یعنی 1 کلو 837 گرام ہے۔ یہ مراحل بچے میں روح آنے سے پہلے کے ہیں۔ ان مراحل میں لڑکا اور لڑکی فرق نہیں کرتا ہے، دونوں کے لیے ایک ہی دیت ہے، لیکن اگر 4 مہینہ کامل ہونے کے بعد جبکہ بچے میں روح آ جاتی ہے، تب اگر کوئی ابورشن کراتا ہے تو یہ بچہ آزاد مسلمان کے حکم میں ہے، اور اس کی دیت بھی ایک کامل انسان کی دیت ہوگی۔ لہٰذا آیت اللہ خامنئی دامت برکاتہ کے نزدیک اگر لڑکا ہے تو اس کی دیت 1000 مثقال دینار یعنی 3 کلو 500 گرام سونا ہے، اور اگر لڑکی ہے تو اس کی دیت 500 مثقال دینار یعنی 1 کلو 700 گرام سونا ہے، اور آیت اللہ سیستانی کے نزدیک اگر لڑکا ہے تو 5250 مثقال یعنی 18 کلو 375 گرام چاندی ہے، اور اگر لڑکی ہے تو 2625 مثقال یعنی 9 کلو 187 گرام چاندی ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی ساتھ اپنے دوستوں اور دیگر مومنین کو بھی اس چینل کے بارے میں بیان کریں، بتائیں انہیں کہ کس طریقے سے سبیل احکام ٹیم پریکٹیکل احکام کے ذریعے سے آپ کے شرعی سوالات کے جوابات سبیل کمنٹ کے ذریعے سے کس طریقے سے آپ کے اور جوانوں کے مشکلات کو سولو کر رہی ہے، تاکہ وہ آئیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ پیغام محمد والے محمد عام ہو سکے۔ آئیں چلتے ہیں اپنے دوسرے سوال کی طرف۔ دوسرا سوال جو کیا گیا ہے وہ یہ کہ اگر مرحوم پر قرض ہو تو کیا اس کا ادا کرنا لواحقین اور وارث پر واجب ہے، اور کیا اس کا اثر مرحوم کو قبر میں بھی ملے گا؟ آئے جواب مولانا کی زبانی سنتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، اگر کسی انسان نے قرض لیا ہے اور ادا کیے بغیر وہ مر جائے تو وارثین یعنی جو اس کے ورثہ ہیں ان پر واجب ہے کہ میت کے قرض کو اس کے اصل مال سے ادا کریں۔ حتیٰ اگر کسی قرض کی ادائیگی کی مہلت بعد میں ہے تب بھی اس قرض کو جلدی ادا کر دینا چاہیے۔ اگر پیسہ نہیں ہے بلکہ زمین یا گھر ہے تو اس زمین یا گھر کو بیچ کر قرض ادا کرنا چاہیے۔ یہ حق الناس ہے، اسے ہر حال میں ادا کرنا ہی پڑے گا، ورنہ روایات کے مطابق یعنی بعض روایات میں اس طریقے سے وارد ہوا ہے کہ اگر قرض دار کے نامہ اعمال میں اچھے عمل ہیں تو وہ جس سے قرض لیا ہے اس کے اعمال میں اسے لکھ دیا جائے گا، اور اگر قرض دار کے نامہ اعمال میں اچھے اعمال نہیں ہیں تو جس سے اس نے قرض لیا ہے اس کے برے اعمال اس کے نامہ اعمال میں لکھ دیے جائیں گے۔ برزخ میں بھی مشکلات کا سامنا کرنا ہوگا، آخرت میں شفاعت بھی اس وقت تک حاصل نہیں ہوگی جب تک اس کا قرض ادا نہ کر دیا جائے، یعنی قرض دینے والا جب تک راضی نہ ہو جائے۔ اب یہ سوال سامنے آتا ہے کہ قرض دینے والا راضی کیسے ہوگا؟ تو اس کی وہی صورت ہے، یا تو آپ کے نیک اعمال اسے دے دیے جائیں گے یا پھر اس کے برے اعمال آپ کے نامہ اعمال میں لکھ دیے جائیں گے، جس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ قرض کو حتماً انسان جو ہے وہ ادا کر دے، اس لیے کہ اگر انسان کے ذمہ قرض ہے تو بہرحال یہ حق الناس ہے، اور جب تک یہ ادا نہیں ہوگا تب تک جو ہے وہ گردن سے نہیں ہٹے گا۔ فقط والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، اگر آپ کا کوئی شرعی سوال ہے تو آپ یہیں کمنٹ باکس میں اپنے سوالات کو پوچھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کا کوئی پرسنل سوال ہے تو آپ ہماری دی گئی ای میل آئی ڈی پر بھی اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں، لیکن ہاں، ہر صورت میں اپنے مرجع وقت کا نام ضرور لکھا کریں۔ ساتھ ہی ساتھ آپ ہمارے دیے گئے انسٹاگرام پیج پر بھی اپنے سوالات کو پوچھ سکتے ہیں، لیکن ہاں، ہماری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے انسٹاگرام پیج کو ضرور فالو کریں۔ آئے چلتے ہیں اپنے آخری سوال کی طرف۔ آخری سوال یہ کیا گیا ہے کہ سبیل ٹیم کو میرا سلام، ایک سوال ہے جس کا جواب عالم دین سے حاصل کرنا چاہتا ہوں کہ میں ایسی جگہ رہتا ہوں جہاں پر مچھلی بیچنے والے سب نان مسلم ہیں، تو میرے لیے ان سے مچھلی لینا جائز ہے یا نہیں؟ آئے جواب سنتے ہیں مولانا کے زبانی۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا سوال ہے کہ میں ایسی جگہ رہتا ہوں جہاں پر مچھلی بیچنے والے سب نان مسلم ہیں، تو میرے لیے ان سے مچھلی لینا جائز ہے یا نہیں؟ آیت اللہ سیستانی اور آیت اللہ خامنئی حفظہم اللہ تعالی دونوں کے نزدیک مچھلی کے حلال ہونے کے لیے دو شرط ہے۔ ایک، مچھلی چھلکے والی ہو، فلس والی ہو، اگر چھلکے والی نہیں ہے تو حرام ہے۔ دو، مچھلی کا پانی سے زندہ نکلنا شرط ہے، یا پھر جال میں یا آلے شکار میں پھنس جانا کافی ہے، اور پھنسنے کے بعد چاہے وہ پانی میں ہی مر جائے تب بھی حلال ہے، اور ضروری نہیں ہے کہ شکار کرنے والا مسلمان ہو یا شکار کے وقت اللہ کا نام لے کر شکار کرے۔ ہاں، اس بات کی طرف توجہ رہے کہ اگر ہم نان مسلم سے مچھلی خرید رہے ہیں تو ہمیں کسی بھی طرح سے اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ اس نے مچھلی کو پانی سے زندہ نکالا ہے، اور یہ بھی بتاتے چلیں کہ کافر کی بات کا یقین نہیں کیا جائے گا، اور شک کی صورت میں کہ اس نے مچھلی زندہ نکالی ہے یا مردہ تو وہ مچھلی حرام ہوگی، وہ حلال نہیں ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کیا نماز شب نماز مغربین کے بعد بھی پڑھی جا سکتی ہے؟ نماز شب کم سے کم کتنی رکعت ہے؟ نماز شب کے پریکٹیکل طریقوں کو جانتے ہیں اس ویڈیو میں۔